अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खुश हैं? अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। तो बेटा जी, आज हमारा लेसन 6 है। लेसन 6 लेसन नंबर 1 कोशिश करेंगे 2 लेक्चर्स में इस सब कवर करें। तो मैं पहला इसका जो पार्ट है, पहला हिस्सा है, पहला लेक्चर है, शुरू करने जा रहा हूँ। बेटा इसमें जो जो चीज़ें आई हैं वो मैंने इधर लिखी हैं। अल्फाज की मीनिंग्स पेपर में आते हैं ना, सिनोनिम आते हैं, वो मैंने यहाँ पे लिख दी हैं, वो मैं आपको साथ साथ बयान करूँगा। आप तवज्जो करेंगे, अल्फाज के मीनिंग लाजमी आप सुना करें, गौर से इनको पढ़ा करें, क्योंकि पेपर में आते हैं सिनोनिम। सवालों के जवाब आते हैं, वो बड़े अहम होते हैं। वो जब आप सबक सुन रहे होते हैं तो वो बड़े आपके लिए बड़ा फ़ायदा होगा अगर आप इसको सबक गौर से सुनेंगे। तो मैं पहले आपको इसका ओवरव्यू देता हूँ कि मैन हु वाज अ हॉस्पिटल है क्या। ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जो वहमी है। बहुत से लोग होते हैं जो कोई कहानी सुनते हैं, या कि मदारी वाला खड़ा है रोड पे, वो कहता है जी आपको ये बीमारी भी हो सकती है, उसकी ये अलामात हैं, उसकी वो अलामात हैं, उसकी ये अलामात हैं, आपकी आंखों में धुंध कुकरे जाले आते हैं, आप जब उठते हैं सुबह सुबह आपको चक्कर आते हैं, आप जब बैठ के उठते हैं पाँव के नीचे सेक निकलता है, आप समझते हैं यार ये तो मुझे भी है, ये तो प्रॉब्लम मुझे भी है, तो मैं भी बीमार हूँ। तो ऐसा ही एक वहमी शख्स है जिसने एक सर्कुलर पढ़ा। सर्कुलर कैसे था, एक इश्तिहार पढ़ा, उसको लगा यार ये बीमारी मुझे भी है। उस बीमारी को पढ़ने के लिए वो म्यूजियम चला गया, लाइब्रेरी चला गया, वहाँ से उसने अलामात पढ़ी, उसने कहा ये तो मुझे बड़ी खतरनाक बीमारी है। ऐसे ही उसने वर्क पलटा, उसने पलटा, उसे लगा यार ये तो अगली बीमारी उसको लगा मुझ में है। फिर तो पलटता चला गया ना, फिर उसको क्या क्या नहीं था। उसने अल्फाबेटिकली ए से जी तक उसने सारी की सारी बीमारियां पढ़ी, उसको सारी थी, एक बीमारी उसमें नहीं थी, उसका जिक्र भी आएगा। वो घुटने का दर्द था उसको, वो क्यों नहीं था, ये इसका जिक्र भी आएगा। बात असल में ये कहानी एक वहमी शख्स की है। तो आइए देखते हैं। मैं तर्जुमा करवा रहा हूँ, ट्रांसलेशन करवा रहा हूँ, जिससे आपको बहुत सारा फायदा होगा। बहुत से स्टूडेंट ट्रांसलेशन चाहते हैं कि हमें कंसेप्ट क्लियर, बेटा ट्रांसलेशन से ही होता है। सुनिए, तवज्जो कीजिएगा। पहला पैरा है, आगाज करते हैं। इट वॉज माई लीवर, मेरा लीवर दैट वॉज आउट ऑफ ऑर्डर। मेरा लीवर जो था, कहता है मेरा लीवर था आउट ऑफ ऑर्डर, मेरा जिगर आउट ऑफ ऑर्डर था। आउट ऑफ ऑर्डर का मतलब होता है कोई चीज खराब हो जाती है। आपकी गाड़ी भी आउट ऑफ ऑर्डर हो सकती है, कोई इंजन आउट ऑफ ऑर्डर हो सकता है, कोई आपका जिस्म का कोई उज़्व है, कोई ऑर्गन आउट ऑफ ऑर्डर। उसने कहा मेरा लीवर आउट ऑफ ऑर्डर था, खराब था। पेपर में आ सकता है, तो इसका मतलब है कि वो डिफेक्टेड है, प्रॉब्लम हो गई। आई न्यू, मैं जानता था, इट वॉज माई लीवर दैट वॉज आउट ऑफ ऑर्डर। मैं जानता था कि मेरा लीवर आउट ऑफ ऑर्डर है। जानता कैसे था, देखते हैं कैसे जानता था। बिकॉज क्योंकि आई हैड जस्ट बीन रीडिंग पेटेंट लीवर पिल सर्कुलर। मैंने अभी, पेटेंट होता है, ये लिखा है पेटेंट गवर्नमेंट का अप्रूव्ड, मैंने गवर्नमेंट का अप्रूव्ड लीवर पिल जो था, लीवर पिल यानी कि पिल का मतलब गोली जो हम खाते हैं, वो कोई कैप्सूल कोई गोली, उसका सर्कुलर इश्तिहार पढ़ा, गवर्नमेंट का अप्रूव्ड मैंने पढ़ा। इन विच जिसमें वेयर डिटेल्ड द डिटेल वेरियस सिम्टम्स बाय विच अ मैन कुड टेल व्हेन हिज लीवर वाज आउट ऑफ ऑर्डर। उसमें पूरी डिटेल के साथ, वेरियस होता है मुख्तलिफ किस्म की सिम्टम्स, अलामात दी गई थी, जिससे कोई भी शख्स ये समझ सकता है कि उसका लीवर आउट ऑफ ऑर्डर है क्या नहीं। मैंने वो पढ़ा, मुझे लगा मेरा लीवर आउट ऑफ ऑर्डर है, मैं बीमार हूं। आई हैड देम ऑल, मुझे उस तमाम अलामात थी। तो समझ आ गई कि इश्तिहार पढ़ा, लीवर पिल उसने सर्कुलर पढ़ा, उसे लगा मेरा लीवर आउट ऑफ ऑर्डर है। उसने कहा मुझे ये सब है, बीमारियां अलामात हैं। इट इज अ मोस्ट, बड़ी अपनी आदत बयान करने लगा कि इट इज मोस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग, बड़ी ही गैर मामूली, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है गैर मामूली, अनकॉमन है, गैर मामूली बात क्या। बट आई नेवर रेड अ पेटेंट मेडिसिन एडवर्टीजमेंट। कभी भी मैंने गवर्नमेंट की अप्रूव्ड कोई भी मेडिसिन के एडवर्टीजमेंट जो है, यानी इश्तिहार जो है, विदाउट बीइंग इम्पेल्ड, ये मजबूर हुए बगैर, इम्पेल्ड ड्राइव हुए बगैर, फोर्स हुए बगैर, कभी नहीं पढ़ा। क्या, टू द कंक्लूजन दैट आई एम सफरिंग फ्रॉम द पर्टिकुलर डिजीज, के उसमें खास पर्टिकुलर उस खास बीमारी को मैं मुबतला हूं। मैंने जब भी कोई इश्तिहार पढ़ा, मैंने कोई इश्तिहार देखा, मैंने पढ़ा, मुझे लगा यार ये बीमारी मुझ में भी है, ये उसकी प्रॉब्लम है। और बीमारी है किस हालत में, डेल्ट विद इन इट्स मोस्ट विरुलेंट फॉर्म, ये विरुलेंट फॉर्म में है, खतरनाक तरीन फॉर्म में पहुंच चुकी है। यदि कोई बीमारी मैंने पढ़ी तो मुझे हमेशा लगा कि मेरी ये बीमारी मुझ में बड़ी विरुलेंट फॉर्म में मौजूद है। तो द डायग्नोसिस सीम्स इन एवरी केस टू कॉरस्पॉन्ड एग्जैक्टली व्हाट ऑल द सेंसेशन दैट आई हैव एवर फेल्ट। कहता है डायग्नोसिस सीम्स इन एवरी केस, हर केस में डायग्नोसिस जो था, मुआयना जो था, उसमें सीम लगता था कि कॉरस्पॉन्ड
ایگزیکٹلی وہ مجھ میں ظاہر کر دیتا تھا. اس سے نتیجہ یہ نکلتا تھا کہ اس تمام سینسیشن جو مجھ میں ہوتی ہیں, جو بیماری کی لکھی گئی علامات ہیں, وہ ساری میں فیل کرتا ہوں. وہ سینسیشن مجھ میں ہوتی ہیں, وہ سب کچھ مجھے اندر موجود ہے. پہلی بات یہ تھی کہ اس نے لیور کا پڑھا, دوسرے اس نے بتا دیا کہ میں کوئی بیماری کا کوئی بھی اشتہار بغیر امپیل ہوئے, فورس ہوئے, ڈرائیو ہوئے بغیر, کمپیل ہوئے بغیر نہیں پڑھتا کہ مجھ میں بیماری موجود ہے. اگلی بات ہے وہ اس نے کیا کیا, صبر آگے بڑھتا ہے. تیسرا پیرا شروع ہوتا ہے, کہتا آئی ریمبر, مجھے یاد ہے, گوئنگ ٹو برٹش میوزیم, میں برٹش میوزیم گیا ون ڈے, ایک دن, ٹو ریڈ اپ دا ٹریٹمنٹ فار سم سلائٹ ایلمنٹ آف وچ آئی ہیڈ اے ٹچ. میں ایک دن ایک ٹریٹمنٹ آف سم چھوٹی سی ایلمنٹ, بیماری بیٹا, ایلمنٹ کا مطلب ہوتا ہے ایلنس, بیماری کے بارے میں پڑھنے. سلائٹ ہوتا ہے ہلکی سی, بس ہلکا سا, جس کا سلائٹ ہوتا ہے بالکل ہلکا سا, ہلکی سی بیماری کے بارے میں پڑھنے کے لیے گیا, وچ آئی ہیڈ اے ٹچ, جس کا مجھے ٹچ تھا ہلکا سا. وہ کیا تھا, ہے فیور, وہ تھا بخار. ہے فیور ایک بخار ہے, اس کے بارے میں پڑھنے گیا. آئی فینسی اٹ واز, یہ بھی فینسی جناب صاحب کو یہ بھی خیال تھا, یہ بھی صرف اس کو خیال تھا کہ یہ بیماری مجھے ہے. وہ اسے پڑھنے کے لیے گیا. آئی گاٹ ڈاؤن دا بک, میں نے پھر کتاب نکالی. وہاں سے میوزیم میں گیا نا, وہاں کتابیں بھی ہوتی ہیں, یعنی اس میں لائبریری بھی ہوتی ہے, وہاں وہ گیا, اس نے کتاب نکالی. یاد رکھیے بیٹا, یہ سبق جو ہے یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ کرٹیسزم ہے, ایک تنقید ہے, یہ طنز ہے, سٹائر ہے. یہ ان لوگوں پر طنز ہے جو وہمی قسم کے لوگ ہیں, جو ہر چیز پڑھتے ہیں کہ یہ بیماری مجھے بھی ہے, جو بیماری پڑھے ہو یہ مجھے بھی ہے, یہ مجھے بھی ہے. تو یہ ان کے لیے ایک طنز ہے. آئی گاٹ ڈاؤن دا بک, میں نے بک نکالی, ریڈ آل آئی کیم ٹو ریڈ, میں نے وہ پڑھا جو میں پڑھنے کے لیے آیا تھا. اینڈ دین پھر ان این ان تھنکنگ مومنٹ, ایک لاشعوری لمحے میں, آئی آئیڈیلی ٹرن دا لیوز, لیوز ہوتا ہے کتاب کے صفحے, میں نے کتاب کے صفحے پلٹے, ایسے ہی بس پلٹے. اینڈ بگین ٹو انڈولنٹلی اسٹڈی ڈیزیز, میں نے لاشعوری انداز میں بیماریوں کے بارے میں پڑھنا شروع کر دیا تفصیل سے, جنرلی بس عام طور پہ. آئی فارگٹ, میں بھول گیا, وچ واز دا فرسٹ ڈسٹمپر آئی پلنگڈ انٹو, مجھے یاد نہیں کہ سب سے پہلے میں کس ڈسٹمپر میں پلنگڈ ہوا, میں کس بیماری میں پہلے کودا. سم فیئرفل, خطرناک, ڈیواسٹیٹنگ سکرج مجھے اندر کون سا آیا. آئی نو اینڈ بیفور آئی ہیڈ گلانسڈ ہاف ڈاؤن دا لسٹ آف پری مانیٹری سمپٹمز, کہتا ہے کہ پری خطرناک علامات کو پڑھنے سے اس کی ہاف لسٹ پڑھنے سے, پری مانیٹری میں لکھا ہے یہ خطرناک سمپٹمز, علامات پڑھنے سے پہلے مجھ پر یہ عیاں ہو گیا. اٹ واز بورن اپون می, مجھ پر عیاں ہو گیا دیٹ آئی ہیڈ فیئرلی اوٹڈ, مجھے یہ بیماری ہے. یعنی جس بیماری کو میں نے پڑھا اس کی آدھی علامات پڑھنے سے پہلے مجھ پر یہ عیاں ہو گیا کہ یہ بیماری مجھ میں موجود ہے. آئی سیٹ, یہ چوتھا پیرا شروع ہوتا ہے. آئی سیٹ فار اے وائل فروزن ود ہارر, میں خوف سے فریز ہو کر وہاں بیٹھا, میں خوف سے ششدر و پریشان حیران ہو کر وہاں بیٹھا. اینڈ دین پھر ان دا لسٹلیسنس آف ڈسپیئر, پھر مایوسی کے کسی لمحے میں, آئی گین ٹرنڈ اوور دا پیجز, میں نے صفحات کو پلٹا. آئی کیم ٹو ٹائیفائڈ فیور, ٹائیفائڈ آپ سمجھتے ہیں, سب کو پتہ ہے پہلی بیماری اس نے وہ پہنچا ہے, پہلے اس نے سرکولر پڑھا ہے, برٹش میوزیم گیا ہے, ٹائیفائڈ فیور تک وہ آ گیا. ٹائیفائڈ ہوتا ہے بیٹا تپ مہر کا, تپ بخار ہے, تپ دکھ ہوتا ہے, تپ مہر کا ہوتا ہے, یعنی کہ وہ ٹائیفائڈ ریور تک پہنچ گیا, جسے ہم بڑا بخار بھی کہتے ہیں, تپ مہر کا بھی کہتے ہیں, ٹائیفائڈ بھی کہتے ہیں. میں نے وہاں تک پہنچا, ریڈ دا سمپٹم, علامات پڑھی, ڈسکورڈ, مجھ پر عیاں ہو گیا دیٹ آئی ہیڈ ٹائیفائڈ فیور, مجھے ٹائیفائڈ فیور سے مسٹ ہیو اٹ فار منتھس وداؤٹ نوئنگ اٹ, اور یہ مجھے بڑے مہینوں سے ہے, پتہ بھی نہیں چلا. اسے جب پڑھا اس نے کہا یہ تو مجھے بڑے مہینوں سے پتہ بھی نہیں چلا. ونڈرڈ, میں حیران ہوا, واٹ ایلس آئی ہیڈ گاٹ, مجھے اور کیا ہے, میں حیران تھا کہ مجھے اور کیا کیا بیماریاں ہیں. اب وہ تو یسوس ہو گیا اسے کہ یار میں باقی بیماریوں کے بارے میں پڑھوں. ہم میں سے کوئی نہ کوئی, ہر بندہ کبھی نہ کبھی ایسے مرحلے سے گزرتا ہے, پڑھتا ہے بیماریوں کے بارے میں, لگتا ہے یار یہ مجھے بھی ہے, یار یہ تو مجھے بھی ایسے ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کھانسی آتی ہے صبح صبح, ہاں مجھے بھی آتی ہے جی, صبح صبح آنکھوں سے پانی آتا ہے, وہ مجھے بھی آتا ہے جی. وہ ایسے ہم کچھ لوگ وہمی ہوتے. وہاں تک پہنچا. اچھا کہتا ہے کہ پھر کیا ہوا, ٹرنڈ اپ سینٹ وائٹسس ڈانس, یہاں تک پہنچا. کہتا پھر مجھے لگا کہ یہ بیماری مجھے ہے, سینٹ وائٹسس ڈانس. بیٹا یہ وائٹ ایک بیماری ہے, اس کے بارے میں مشہور تھا کہ اس بیماری کا علاج سینٹ, ہمارے ہوتے ہیں نا صوفی, درویش, ملنگ, بابا جی, سادھو, تو انگریزوں میں ہوتے ہیں سینٹ, کہ سینٹ نے اس کا دم کرے گا تو یہ ٹھیک ہوگا. تو اس بیماری کا نام مشہور ہوگا سینٹ وائٹس ڈانس. یہ بھی اسے تھی. فاؤنڈ آئی ایز آئی ایکسپیکٹڈ دیٹ آئی ہیڈ دیٹ ٹو, مجھے یہ بھی تھی. بگین ٹو گیٹ انٹرسٹڈ ان مائی کیس, میں اپنے کیس میں اور انٹرسٹڈ ہو گیا. اینڈ ڈیٹرمنڈ, میں نے فیصلہ کر لیا ٹو سفٹ ٹو دا باٹم, میں نے کتاب کے اینڈ تک پڑھنا ہے. وہ جہاں لکھا ہوتا ہے نا دا اینڈ, کچھ لوگ اسے دا اینڈ کو تھینڈ بھی کہتے ہیں, اکٹھا پڑھتے ہیں نا, پڑھنا نہیں آتا ان کو, پھر THEEND اکٹھا پڑھتے ہیں. کہ استاد جی وہ اینڈ پہ جو لکھا تھا نا تھینڈ, اس کی سمجھ نہیں آئی. بہرحال آگے چلتے ہیں.
میں نے فیصلہ کر لیا ٹو شفٹ اٹ ٹو دا باٹم، میں نے اس کو اینڈ تک پڑھنا ہے. اینڈ سو اسٹارٹڈ الفابیٹیکلی، میں نے الفابیٹیکلی حروف تہجی کے ترتیب سے، یعنی اے بی سی ڈی یا الف بے تھے، تو میں نے اسی ترتیب سے پڑھنا شروع کر دیا. ریڈ اپ اگین، دوبارہ پڑھا، لرنڈ، مجھے پتہ چل گیا دیٹ آئی واز سکننگ فار اٹ. مجھے تو بہت بیماری تھی، مجھے تو یہ بہت حد تک پہنچا ہوا تھا. اینڈ دیٹ دا ایکیوٹ اسٹیج وڈ کمنس، یعنی کہ وہ جو سینٹ وائٹ سیٹ ڈیزیز تھی وہ میں اس کو اینڈ تک پڑھا. ایکیوٹ اسٹیج ہوتا ہے خطرناک اسٹیج، وڈ کمنس ان اباؤٹ اندر فورٹ نائٹ. میں نے پچھلے بھی ایک سبق میں بتایا تھا، فورٹ نائٹ کا مطلب ہوتا ہے 15 دن. اگلے 1-2 ہفتے میں مجھے اس کی خطرناک ترین جو اس کی حالت ہے نا، اس کی خطرناک ترین صورت وہ مجھ پر حملہ آور ہونے والی تھی. برائٹس ڈیزیز تک پہنچا. پھر برائٹ ڈیزیز ایک بیماری ہے، اس کا علاج چونکہ برائٹ نے چارلس برائٹ تھا شاید، اس نے ایجاد کیا، اس نے دریافت کیا تھا، اس کے نام سے مشہور برائٹ ڈیزیز. آئی واز ریلیوڈ ٹو فائنڈ، مجھے پتا چلا کہ آئی ہیڈ اونلی ان ماڈیفائڈ فارم، ماڈیفائڈ تھا تبدیل شدہ، مجھے اس کی ماڈیفائڈ فارم میں یہ مجھے ہے. اینڈ سو فار ایز دیٹ واز کنسرنڈ آئی مائٹ لیو فار ایئرس، اور جہاں تک اس بیماری کا تعلق تھا میں اس میں تو میں کئی سال زندہ رہ سکتا تھا. کالرا جسے ہم کہتے ہیں، کالرا ہیزا. آئی ہیڈ وتھ سویئر کمپلیکیشن، اس کی تو مجھے کمپلیکیشن، اس کی جو علامات تھیں بڑی خطرناک تھی. سویئر ہوتا شدید، خطرناک تھیں. اینڈ ڈفتھیریا. پھر خناق. I seem to have been born with، خناق تو میں ساتھ لے کر پیدا ہوا تھا. یہ سب کچھ کہاں پتہ چل رہا ہے؟ ان کتاب کو پڑھ کے پتہ چل رہا ہے کہ بھائی یہ خناق تو میں ساتھ لے کر پیدا ہوا تھا. کتاب پڑھی جا رہا، اسے لگی جا رہا یار یہ بیماری مجھے ہے، یہ بیماری بھی مجھے ہے. تو بیٹا آگے بڑھتے ہیں. آئی پلاڈڈ کانشیسلی، پلاڈڈ بھی مطلب میں نے مغز ماری کی، میں نے اس میں سر کھپایا. کانشیسلی تھرو دا 26 لیٹرز، میں نے 26 کے 26 لیٹر پلاڈڈ کھنگال ڈالے. ایٹ دا اونلی میلڈی آئی کوڈ کنکلوڈ، مجھے میلڈی بیماری کو کہتے ہیں، پریشانی کو کہتے ہیں. میں نے نتیجے پر پہنچا دیٹ آئی ہیڈ ناٹ گاٹ، ایک بیماری، ایک میلڈی مجھے نہیں تھی، اور وہ کیا تھا؟ ہاؤس میڈز نی. بیماریوں کے مختلف نام ہوتے ہیں نا. اب ہاؤس میڈ ہوتا ہے گھر کی نگرانی کے گھٹنے کا درد، تو اس وجہ سے پڑا ہوگا، اس کی وجہ تسمیہ کو وجہ ہوگی، لیکن یہ درد ہوتا ہے گھٹنے کا درد. اس نے دیکھا مجھے گھٹنے کا درد نہیں ہے، کیونکہ وہ فوراً نہیں تھا نا، تو اس نے کہا یہ مجھے نہیں ہے. اب اسے افسوس ہوا کہ یار یہ مجھے ہاؤس میڈز نہیں کیوں نہیں، یہ نہیں تھا. اس کو یاد رکھیں. I felt rather hurt، مجھے تکلیف ہوئی ایٹ فرسٹ، پہلے تو. It seemed somehow to be sort of slight، پہلے تو یہ sort of، میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، سلائٹ ہلکی سی تکلیف ہوئی کہ یہ ہے، یہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے کہ مجھے ہاؤس میٹس نہیں ہیں، اتنی بیماریاں. Why hadn't I got house mates نہیں، مجھے ہاؤس میٹس نہیں کیوں نہیں ہیں؟ ساری مجھے ہیں، اے سے زی تک ساری ہیں، یہ کیوں نہیں ہے؟ Why this invidious ریزرویشنز، یہ اتنی بچت کیوں؟ انویڈیس ہوتا ہے تحقیر امیز، یہ اتنی حقارت امیز ریزرویشن، بچت کیوں؟ انویڈیس یاد رکھیں، حقارت امیز ہے، تحقیر امیز ہے، یہ زیادتی کیوں ہوئی؟ آفٹر آل وائل، کچھ دیر بعد، however less grasping feeling prevailed، لیس کم، گراسپنگ تو ہوتا ہے نا ہرس ہونا بندے کو، کم لالچ والی جب سوچ مجھ پر غالب ہوئی، پریویل ہوتا ہے غالب ہونا. I reflected that I had every other noun، مجھ پہ یہاں ہو گیا that I had every other noun melody in the pharmacology. فارماکالوجی کیا ہوتا ہے؟ علم الادویات، دوائیوں کا علم. دوائیوں کے علم میں جو بیماری تھی مجھے ساریاں تھیں، انہیں کیا منہ ساری بیماریاں ہیں. اینڈ آئی grew less selfish، میں تھوڑا سا کم خود غرض ہو گیا. اینڈ determined to do without housemates نہیں، اور سوچ لیا، عزم کر لیا. determined ہوتا ہے عزم کر لیا to go without housemates نہیں، کہ میں نے ہاؤس میٹ نہیں کے بغیر ہی گزارا کرنا ہے. ہاؤس میٹ نہیں کیا ہے، گھٹنے کا درد ہے نا، اس کے بغیر ہی گزارا کرنا ہے. گاؤٹ، گاؤٹ آپ سنا ہوگا آپ نے، گینٹھیے سے پہلے ایک مرض ہوتا ہے گاؤٹ. ان اٹس موسٹ ملائننٹ اسٹیج، خطرناک حالت تک پہنچا ہوتا ہے. گاؤٹ بہت بڑی بیماری ہے. گلر سے گلر نہیں ہوتا، یہ جیسے آرتھرائٹس ہوتا ہے نا، گینٹھیا، گھٹنوں کا، جوڑوں کا درد. تو گاؤٹ جو تھا یہ بڑی خطرناک اسٹیج پہ پہنچا ہوا تھا. اٹ وڈ اپیئر، آنے والا تھا. اینڈ ہیڈ سیزڈ می وداؤٹ مائی بینگ اویئر آف اٹ، اور مجھے بغیر خبر ہوئے اس نے مجھے پکڑ لیا، جکڑ لیا تھا. اینڈ زائموسس، لازم بات ہے اے ٹو زی پڑھ رہا تھا، زائموسس آخری تھا. زائموسس آئی ہیڈ ایویڈنٹلی بین سفرنگ ود فرام بوائےہڈ، اور زائموسس مجھے بوائےہڈ سے بچپن سے ہی تھا. پڑھ کے پتہ چل رہا ہے there were no more diseases after zymosis. zymosis کے بعد مجھے اور بیماری کوئی رہی نہیں تھی کیونکہ ساری پڑھ لی. so I concluded، مجھے پتہ چلا there was nothing else the matter with me، اس کے علاوہ مجھے کوئی اور میٹر تھا ہی نہیں. اب اس کے علاوہ مجھے کوئی اور میٹر تو تھا ہی نہیں. تو پھر کیا ہوا؟ تھوڑا سا 2-4 لائنیں ہیں آخری پیرے، اس کو پڑھتے ہیں. کہتا ہے کہ I sat and pondered، میں بیٹھا رہا سوچتا رہا. I thought، میں نے سوچا what an interesting case it must be from a medical point of view،
मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इंटरेस्टिंग केस होगा, व्हाट एन एक्विजिशन इट शुड बी टू द क्लास, एक क्लास के लिए मेरा हासिल करना, मेरा हासिल कितना अच्छा होगा। वो समझता था कि मुझे सारी बीमारियां हैं, वो मेरा मुआयना करेंगे, चेक करेंगे, तो मैं एहसान करूंगा अगर वो मुझे चेक कर लें, तो बड़ा मजा आएगा, उनको मरीज चेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्टूडेंट्स वुड हैव नो नीड टू वॉक द हॉस्पिटल्स, स्टूडेंट्स को हॉस्पिटल जाना पड़ेगा ही नहीं, मेडिकल स्टूडेंट को, डॉक्टर जो बन रहे होते हैं। इफ दे हैड मी, अगर मैं उनके पास चला जाऊं, आई वाज अ हॉस्पिटल माई सेल्फ, मैं अपने आप में एक अस्पताल था, ऑल दे नीड टू डू वुड बी टू वॉक राउंड मी, उनको चाहिए सिर्फ मेरे गिर्द चक्कर लगाते, एंड आफ्टर दैट, इसके बाद टेक देयर डिप्लोमा, अपना डिप्लोमा ले लेते। उसका ज़हन था कि मेरे गिर्द चक्कर लगाते और अपना डिप्लोमा ले लेते। बेटा बात आप तक पहुंचा दी है मैंने, सबक आप इसको जब पढ़ेंगे तो किताब खोल लीजिएगा, काइंडली मेहरबानी होगी आपकी। अल्फाज के मीनिंग मैंने ये लिखे हुए हैं कि आउट ऑफ ऑर्डर क्या है, ये बीमार होना, ख़राब होना, पेटेंट का गवर्नमेंट का अप्रूव्ड होता है, ड्राइव फोर्स होता है, एलिमेंट बीमारी को कहते हैं, फैंसी ख्याल, और प्री मॉनिटरी है, ख़तरनाक। एक उसने इश्तिहार पढ़ा है, ब्रिटिश म्यूजियम गया है, टाइफाइड फीवर का पढ़ा, उसको हुई, सेंट वाइसेंट डांस उसको हुई, कॉलरा हैजा उसको हुआ, ये उसको नहीं है। अब वो खुद को समझ रहा कि मैं पूरा अस्पताल हूँ, तर्जम ये भी समझ आ गई, मैन हूँ वाज अ हॉस्पिटल, आदमी जो हॉस्पिटल था समझ आ गया मैं पूरा अस्पताल हूँ, मुझे अब मेडिकल स्टूडेंट मुझे पढ़ें, मुझे देखें, मुझे जांचें परखें, मुआयना करें, तो वो डिग्री अपनी ले लें। तो बेटा गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, मेरा कैमरामैन जो है अतीक रहमान इस वक्त काफ़ी गर्मी से शराबूर हैं, वो चाहते हैं कि इस लेक्चर को मैं एंड कर दूँ। अगले लेक्चर के साथ बेटा, अगले लेक्चर में ये वाला टॉपिक मैं ख़त्म कर दूँगा और अगले लेक्चर के साथ में दोबारा हाज़िर हूँगा। लेकिन मेरी आपसे एक दरख्वास्त है कि ज़रूर कमेंट करें आपको ये लेक्चर कैसा लगा है, कोई प्रॉब्लम है, कोई अल्फाज का मीनिंग नहीं आता, कुछ आप चाहते हैं कि इसमें डेवलपमेंट हो जाए, कुछ और चीज़ें आप चाहते हैं, तो मैं वो ज़रूर उसमें इम्प्रूवमेंट करूँगा। लेकिन मुझे अपनी तजावीज़ से आगाह ज़रूर करें, सजेशंस दें। अगर ये आपको अच्छा लगे तो अपने फेसबुक पे इसको शेयर करें, इसको आप बाकी आपका अपना पसंद नहीं आता तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं, अगर पसंद आता है तो इसको शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। और अगर आपने चैनल देखें, अगर आपको हर वीडियो चाहिए, आप चाहते हैं कि हर वीडियो मेरे तक पहुंचे, पता नहीं चलता आपको कि सर मैं तो किसी व्हाट्सएप के ग्रुप में भी नहीं हूँ, वीडियो भी नहीं पहुँचती, बेटा इसको आप सब्सक्राइब कर लें, साथ एक घंटी का बटन लगा होता है ना, घंटी तो आपने देखी होगी, उस पर क्लिक कर दें, हर वीडियो आपको नजर आएगी। एक दिन बाद मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, वहाँ से आप मिल जाएंगी। बाकी कुछ दिन बाद आपको लेक्चर्स इंग्लिश लैंग्वेज क्लास के, इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स शुरू कर रहा हूँ, एक ग्रामर कोर्स शुरू कर रहा हूँ, उसकी वीडियोस मिलेगी और आपको सारी की सारी चीज़ें जैसा आप चाहेंगे वैसी मिलेंगी। इसके साथ ही अपने उस्ताद एडी तबस्सुम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद अल्लाह।